نایاب ہے جو تحفہ مسلمان کے لیے، نایاب ہے جو تحفہ مسلمان کے لیے، جو جیل میں ہے دین کی پہچان کے لیے، مولا انہیں رہائی عطا کر دے خیر سے، مولا انہیں رہائی عطا کر دے خیر سے، کیجئے دعائے حضرت مفتی سلمان ازہری کے لیے۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا اللہ یا رحمن یا رحیم، یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام، یا اللہ تو اپنے حبیب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ طفیل حضرت مفتی سلمان ازہری صاحب کو جلد سے جلد رہائی عطا فرما۔ یا اللہ تو اپنے حبیب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ طفیل حضرت مفتی سلمان ازہری صاحب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ تو اپنے حبیب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ طفیل حضرت مفتی سلمان ازہری صاحب کو ہمت و قوت عطا فرما۔ یا اللہ تو اپنے حبیب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ طفیل حضرت مفتی سلمان ازہری صاحب کی جان و مال کی حفاظت فرما۔ یا اللہ تو اپنے حبیب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ طفیل حضرت مفتی سلمان ازہری صاحب کو صحت و تندرستی عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔